ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری نبی ہونے کا ذکر قرآن کریم کی سورہ احزاب کی آیت نمبر 40 میں موجود ہے، جیسا کہ آپ نے خطبے میں اس کی تلاوت کی ہے۔ مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّن رِّجَالِكُمْ وَلَٰكِن رَّسُولَ اللَّهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا۔ اس آیت کریمہ میں صراحت کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے والد نہیں ہیں، لیکن اللہ کے رسول ہیں اور آخری نبی ہیں۔ رجال کا لفظ آیا جو بالغ لڑکے کو کہتے ہیں، جو رجولیت میں داخل ہو جاتا ہے، بلوغ کی عمر تک پہنچ جاتا ہے، اس کو رجال کہتے ہیں۔ تو اللہ نے یہ لفظ اس لیے فرمایا کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو شہزادے تولد ہوئے لیکن وہ عمر نہیں پائے، اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنے پاس بلا لیا، اپنے قرب خاص میں اللہ نے ان کو کم سنی میں ہی لے لیا۔ تو بالغ مرد، بالغ لڑکے حضور کے نہیں ہوں گے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایسے کسی کے والد نہیں ہیں، اور بنات طیبات ہیں اور وہ رجال نہیں ہیں، وہ نساء ہیں، بنات ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے بعد فرمایا ولیکن رسول اللہ و خاتم النبیین، لیکن حضور اللہ کے رسول ہیں اور آخری نبی ہیں۔ والد ہونے کی نفی کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے دو چیزوں کا اس بات کیا، ایک اللہ کے رسول ہیں یعنی رسالت کی شان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس موجود ہے، اور ختم نبوت کی شان کے ساتھ آپ تشریف لائے ہیں، نبیوں میں سارے نبیوں میں آخری ہیں۔ یہ صراحت کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت کے اس عقیدے کو بیان فرما دیا۔ قرآن کی اس آیت کے بعد بھی اگر کوئی شخص ختم نبوت کا انکار کرتا ہے تو پھر وہ صریح نص قرآنی کا انکار کر رہا ہے، آیت کریمہ کی صراحت کا انکار کر رہا ہے، اور گویا کہ وہ اس آیت کا منکر ہے۔ قرآن کی ایک آیت کا انکار پورے قرآن کے انکار کے برابر ہے۔